बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। शेखुपुरा से आपको बताते चलें, भक्की पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां। भक्की के मुख्तलिफ इलाकों में रेड करके 4 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। 7.5 किलो मंशियात और असलहा मंशियात फरोशों से बरामद। मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके मुकदमात दर्ज कर लिए। ऐसे अनासिर के खिलाफ रेस्क्यू 15 पर इतला देकर जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। हमारा अज़म मंशियात से पाक मुआशरा। आगे बढ़ेंगे, आपको बताते चलें, ऑल पाकिस्तान कैटलरी एसोसिएशन वजीराबाद के 2022-23 के लिए मुंतखब ओहदेदारान और एग्जेक्टिव बॉडी मेंबरान के 100 दिन की कारकर्दगी पर चेयरमैन पाकिस्तान कैटलरी एसोसिएशन वजीराबाद मेहर शकील आजम की जेर सदारत स्पेशल इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें 100 दिन की कारकर्दगी बारे ब्रीफिंग दी गई और आइंदा नए शुरू होने वाले प्रोजेक्ट के बारे में मुशावरत की गई। मजीद जानते हैं वजीराबाद से जमशेद शहजाद की इस रिपोर्ट में। ऑल पाकिस्तान कैटलरी एसोसिएशन वजीराबाद के ऑफिस में चेयरमैन मेहर शकील आजम की जेर सदारत एक इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें संतकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर चेयरमैन मेहर शकील आजम और दीगर ओहदेदारों की 100 दिन की कारकर्दगी के बारे में ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया कि कैटलरी एसोसिएशन ने अपना सोशल मीडिया नेटवर्क का भी आगाज कर दिया है। जिला वजीराबाद पर खसूसी डॉक्यूमेंट्री तैयार की गई है। छोटे संतकार और मुख्तलिफ अदारों में फंड तकसीम किए गए हैं। कैटलरी इंस्टीट्यूट जो कि काफी अरसा से बंद पड़ा था, इसको दोबारा फाल किया गया है। स्मॉल स्टेट इंडस्ट्री में फैक्ट्रियों का तामीराती काम जारी किया गया है। एसोसिएशन की मेंबरशिप में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है। बैरूनी ममालिक में कैटलरी एसोसिएशन के वफूद और नुमाइशों में स्टॉल लगाने वाले ख्वाहिशमंदों के लिए राहें हमवार की गई हैं। कैटलरी प्रोडक्ट की म्यार और पैकिंग को बेहतर बनाया गया है, जबकि जिला वजीराबाद में शजरकारी मुहिम और सफाई के हवाले से इनकरीब काम शुरू कर दिया जाएगा। कैटलरी प्रोडक्ट और चाकू छुरी के लिए बैनुल अक़वामी नई मंडियों तक रसाई को यकीनी बनाया जाएगा, जिससे एक्सपोर्ट में इजाफा और मुल्की मईशत में बेहतरी आएगी। इस मौका पर हाजी नसीर अहमद अराई, हमीद अख्तर चड्डा, जफर इकबाल भुट्टा और दीगर ने मेहर शकील आजम की इनकी टीम की काविशों को सराहा और मुबारकबाद दी है। आखिर में 100 दिन की बेहतरीन कारकर्दगी की खुशी में केक भी काटा गया। कैमरामैन नवीद अली मुगल के साथ जमशेद शहजाद, ऑन न्यूज़ वजीराबाद। आगे बढ़ेंगे, अलीपुर छुट्टा से आपको बताते चलें, बाजारों में नाजायज तजावुजात करके अवाम को परेशान करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। ताजर बरादरी अज खुद मामलात दुरुस्त कर ले, वरना सख्त नोटिस लिया जाएगा। जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर वजीराबाद राना अमजद और चीफ ऑफिसर बल्दिया इसरार अहमद छुट्टा ने अमला के हमरा मुख्तलिफ बाजारों का दौरा किया। नाजायज तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन के साथ साथ हजारों रुपए के जुर्माने किए और दुकानदारों को सख्ती से आइंदा तजावुजात से बाज रहने के अहकामात भी जारी किए। होटलों और आटा सेल शॉप्स का मुआयना किया। रोटी के रेट्स और मेयार पर कोई समझौता नहीं होगा। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए राना अमजद महमूद ने कहा कि गिरां फरोशी, आटे की मसनूई किल्लत और नाजायज तजावुजात किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसरार अहमद ने कहा कि अफसरान के अहकामात पर अमल किया जाए और शहर को खूबसूरत बनाने में तमाम तर वसाइल बरूए कार लाए जाएं। हैदरी चौक और दीगर बाजारों में रेडी लगाने वालों को हरगिज स्पेयर नहीं करेंगे। अलीपुर छुट्टा को मॉडल सिटी बनाएंगे। सराय आलमगीर से सीनियर समाजी शख्सियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग के चीफ सपोर्टर चौधरी रिजवान जट का कहना है कि मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई और इस मुश्किल वक्त में वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ दिन रात अनथक मेहनत कर रहे हैं। पाकिस्तान को मुआशी बहरान से निकालने के हवाले से उनका कहना था कि हम पाकिस्तानियों के साथ हैं। हम मुल्क पाकिस्तान को इस मुश्किल वक्त में ओवरसीज पाकिस्तानियों से दरख्वास्त करते हैं वो ज्यादा से ज्यादा पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए मौके पैदा करें। इस मौका पर चौधरी रिजवान जट ने मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए अपनी रिहाइशगाह पर दुआ भी करवाई। डीजी खां के इलाके चोटी जरीन में मदरसा हुसैनिया हनफिया के प्रिंसिपल मौलाना मुफ्ती शाहिद हुसैन हनफी ने माहाना इस्लाही बयान करते हुए कहा कि किसी के बारे में बदगुमानी पैदा करना दुरुस्त नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के मुताबिक जिंदगी बसर करनी चाहिए। उन्होंने अपने खिताब में मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। बारे में सुनना और बात होती है, किसी से बात खुद सुनना बराह रास्त वो और बात होती है। हमारे मुआशरे में ये बदगुमानी बहुत आम है। हम उस बंदे से बात नहीं सुनते, किसी और से सुनते हैं, उससे नफरत करना शुरू कर देते हैं। इसने मेरे बारे में यूं कहा, बस ख़त्म। इसके ने मेरे बारे में यूं कहा, रिश्तेदारी ख़त्म। इसने मेरे बारे में यूं कहा, अब दोस्ती ख़त्म। उस बंदे से नहीं पूछते भाई आपने ये बात कही है या नहीं कही,
پوچھتے نہیں ہیں، اس پر غصہ بھی کرتے ہیں، اس سے ناراض ہی ہو جاتے ہیں، حالانکہ اس نے بات کی ہی نہیں ہوتی ہے، باتوں سے باتیں ہی نکل جاتی ہیں، پھر رشتہ داریاں، دوستانہ تعلق، یہ دوستانہ محبتاں، یہ سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ کس وقت؟ جب ہم اس بندے سے بات پوچھتے نہیں ہیں۔ امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے سلام کیا، امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے سلام کا جواب تو دیا لیکن منہ اچھا نہیں تھا، خراب ہے۔ سرے کہہ دو نا انہیں موٹی چنگا کہنا، میں سلام لیتے منہ ہی نہیں صحیح دیتا میں کو۔ امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے سلام کا جواب تو دے دیا لیکن اپنا رخ، اپنا چہرہ ایک طرف کر دیا۔ اب امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا امام جعفر کا موڈ صحیح نہیں ہے، جس طرح استاد ناراض ہو شاگرد سلام کرے، استاد جواب تو دیتا ہے پر شاگرد بات نہیں کرتا۔ باپ ناراض ہو بیٹا سلام کرے تو باپ سلام کا جواب دیتا ہے، باپ بیٹے سے بات نہیں کرتا۔ امام صاحب نے سلام کیا، امام جعفر نے جواب تو دیا، بات صحیح طریقے سے نہیں کی۔ امام صاحب نے دیکھا ہم ناراض ہیں، پوچھا حضرت جی آپ ناراض کیوں ہیں؟ امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا امام اعظم ابو حنیفہ سے، میں نے سنا ہے تیرے بارے میں کہ تو پاک پیغمبر کی حدیثوں پر عمل نہیں کرتا، تو اپنی عقل کے مطابق۔ مری سے مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل دیول میں دوسرے سال بھی شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ معز راشد تاج عباسی، ارسلان ملک، قاسم درویش اور ان کی ٹیم نے اپنی مدد آپ کے تحت پھلدار پودوں کی تقسیم کا عمل شروع کر دیا۔ یونین کونسل دیول میں معز راشد تاج عباسی اور ان کی ٹیم نے اہلیان اوسیا دیول نمب میں 3500 پھلدار پودے تقسیم کیے۔ اس موقع پر ظہیر چاچو، مری، فروخ عباسی نوجوانوں کی کثیر تعداد جن میں ارسلان ملک، مراد اسجد، نعمان عباسی، حماد سکندر، احسن عباسی، کلیم عباسی، حمزہ جمیل، عبداللہ ابرار، ارسلان عباسی اور مون عباسی شامل تھے۔ معز راشد تاج عباسی نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ جو لوگ یہاں 12 مہینے موجود ہوتے ہیں ان کو پھلدار درخت دیں تاکہ حفاظت ہو سکے۔ مزید یہ کہ اس سال بھی مری مختلف یونین کونسلز میں وافر مقدار میں پھلدار پودے تقسیم کیے جائیں گے تاکہ کوہسارے، مری اور گلیات ایک بار پھر مستقبل میں حسین باغات میں بدل سکیں، روزگار کا سبب بنے اور ہمارا معاشرہ کبھی قحط سالی کی نظر نہ ہو۔ خدا نخواستہ حمزہ طارق، برہان مظہر، عاصم آصف، اویس قادر، مدثر عباسی، وجاہت استیاج، نعمان جعفر، نبیل افضل، عثمان مشتاق، ارسلان ملک۔ آگے بڑھیں گے۔ قاسم علی کمبو، نمائندہ آن نیوز عارف والا کی رپورٹ کے مطابق تھانہ بازار میں 2 گروپوں میں تصادم، فائرنگ کی زد میں آ کر تھانہ سٹی کا پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ افسوسناک واقعہ عارف والا کے تھانہ سٹی کی حدود تھانہ بازار میں پیش آیا۔ وہاں پر 2 گروہوں میں آپس میں جھگڑا چل رہا تھا کہ پولیس اہلکار شاہد بیچ بچاؤ کے لیے وہاں گیا، وہاں پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں تھانہ سٹی میں تعینات پولیس اہلکار شاہد سکنا قبولہ شدید زخمی ہو گیا، جس کو THQ اسپتال لایا گیا، زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ منجن آباد سے گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق میکلوڈ گنج میں اوباش نوجوان نے 13 سالہ بچے سے زیادتی کی کوشش کی ہے۔ تھانہ میکلوڈ گنج پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم مسعود الرحمان چینا کو گرفتار کر لیا۔ پولیس رپورٹ کے مطابق ملزم 13 سالہ علی اصغر کو ورگلا کر قریبی کھیتوں میں لے گیا۔ بچے کی چیخو پکار پر اہل علاقہ نے زیادتی کی کوشش ناکام بنا دی۔ اہل علاقہ نے SHO میکلوڈ گنج فضل عباس شاہ کی بروقت کارروائی پر انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ اب لیے چلتے ہیں آپ کو ہارون آباد کی طرف۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق حضرت سیدنا ابوبکر صدیق تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے سپہ سالار تھے۔ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق نے امور مملکت کے فرائض انسانیت کی عملی خدمت کے ساتھ انجام دیے۔ صدیق اکبر کا طرز حکمرانی رعایا کی داد رسی کی روشن مثال حکمرانوں اور امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہے۔ ان خیالات کا اظہار خطیب لاسانی حضرت علامہ سید طاہر تنویر نقوی نے یوم صدیق اکبر کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکرو جانثار صحابی تھے۔ آپ نے جرأت کے ساتھ جھوٹے مدعیان نبوت فتنے کی سرکوبی کر کے اسلام کی اعلیٰ اقدار کا تحفظ کیا۔
کیا۔ خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر ملت اسلامیہ کے عظیم محسن ہیں، جنہوں نے مشکل حالات میں نظام خلافت سنبھالا اور بہادری کے ساتھ تمام مسائل کا خاتمہ کیا۔ آپ نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا اور کسی مشکل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑا۔ علامہ سید طاہر تنویر نقوی نے کہا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کو ایسی رفاقت میسر آئی کہ تاریخ انسانیت اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے۔ آگے بڑھیں گے چنیوٹ سے سید مظاہر بادشاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ پنجاب ڈاکٹر محمد الیاس گوندل نے چنیوٹ کا دورہ کیا۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر آکف کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کا وزٹ کیا۔ مریضوں کو دی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ اسپتال کے مختلف وارڈز میں صفائی ستھرائی کو بھی چیک کیا۔ ڈاکٹرز اور سٹاف کی حاضری کو یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی۔ بعد ازاں ڈاکٹرز اور سٹاف سے میٹنگ کے دوران ضروری احکامات جاری کیے اور اسپتال انتظامیہ کو صحت سہولت پروگرام کے تحت مریضوں کا فری علاج کرنے کی بھی ہدایات کی۔ بیورو چیف مبین ناصر کی رپورٹ کے مطابق فیصل آباد کی تحصیل تاندلیا والا میں صدر منتخب طارق سلیم وٹو اور سیکریٹری سہیب مہندی گجر کی وکلاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لاڑکانہ سے اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق شہید محترمہ بینظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی لاڑکانہ کی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے پیڈس ہاسپٹل میں نئے 60 بیڈ وارڈ کا افتتاح کر دیا۔ ایم ایس چانٹکا میڈیکل ہاسپٹل ڈاکٹر گلزار علی تنیو نے کہا کہ بچوں کے اسپتال میں ہر روز بڑھتی اور او پی ڈی کو مد نظر رکھتے ہوئے نئے وارڈ کی اشد ضرورت تھی۔ نئے قائم کردہ وارڈ میں ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر دلی جان کو سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ اس موقع پر پروفیسر ڈاکٹر شانتی لال نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ہم ہر ماہ 40,000 سے زیادہ او پی ڈی کرتی ہیں، اس کے پیش نظر نیا وارڈ بے حد ضروری تھا۔ افتتاحی تقریب میں ڈین پروفیسر ڈاکٹر عالم ابراہیم صدیقی، پرنسپل چانٹکا میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر ضمیر سومرو، ایم ایس ڈاکٹر گلزار علی، تینوں وارڈز کے سربراہان اور یونیورسٹی کے افسران نے شرکت کی۔ آخر میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے پیڈس ایمرجنسی تھیلیسیمیا سینٹر اور او پی ڈی کا بھی دورہ کیا۔ مریضوں اور ان کے تیمارداروں سے ملنے والے سہولیات کے بارے میں معلوم کیا۔ راولپنڈی سے ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق تھانہ سول لائن کے علاقے میں فائرنگ سے وکیل شیخ عمران کے جاں بحق ہونے کے واقعہ پر سی پی او سید شہزاد ندیم بخاری کا نوٹس۔ ایس پی پوٹوہار سے واقعہ کی رپورٹ طلب کر لی۔ افسوسناک واقعہ میں ملوث ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم۔ واقعہ کی اطلاع پر پولیس فوری موقع پر پہنچ گئی۔ نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق مقتول بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہے تھے کہ موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی۔ جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ تمام زاویوں پر تحقیقات جاری ہیں۔ ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق آر آئی یو جے کا نیشنل پریس کلب میں اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں شرکاء نے آر آئی یو جے کی کارکردگی کو بھرپور طریقے سے خراج تحسین پیش کیا۔ اجلاس میں صحافیوں کے خلاف ٹرولنگ، ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات اور صحافیوں کی برطرفیوں اور تنخواہوں کی عدم ادائیگیوں کے حوالے سے قراردادیں منظور۔ اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ کی سالانہ جرنل باڈی کا اجلاس نیشنل پریس کلب میں منعقد ہوا، جس میں جڑواں شہروں کے صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اجلاس میں صدر آر آئی یو جے عابد عباسی نے شرکاء کو خوشامدید کہا اور آر آئی یو جے کی سرگرمیوں کے حوالے سے ممبران آر آئی یو جے کو تفصیلی آگاہ کیا اور کہا کہ آر آئی یو جے صحافیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے پورا سال متحرک رہی ہے اور آئندہ بھی صحافیوں کے حقوق کے جدوجہد جاری رہے گی۔ جنرل سیکریٹری آر آئی یو جے طارق علی ورک نے آر آئی یو جے کی سالانہ کارکردگی رپورٹ پیش کی، جس میں آر آئی یو جے کی طرف سے لگائے گئے احتجاجی کیمپ، احتجاج اور صحافیوں کے حقوق کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کا تفصیلی ذکر کیا گیا۔ کارکردگی رپورٹ کو شرکاء کی جانب سے سراہا گیا۔ اجلاس کے شرکاء نے کارکردگی رپورٹ کے حوالے سے مختلف سوالات پوچھے، جن کا آر آئی یو جے کی قیادت کی طرف سے تفصیلی جواب دیا گیا۔ فنانس سیکریٹری آر آئی یو جے کاشان اکمل گل نے آر آئی یو جے کی سالانہ فنانس رپورٹ پیش کی اور بتایا کہ آر آئی یو جے نے انتہائی کم اخراجات کے باوجود پورا سال بہت متحرک کردار ادا کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق انسانی اعضاء گردے بیچنے کا گورکھ دھندا کرنے والے راولپنڈی صدر میں کیپٹل لیب کے مالک اور اس کے ساتھی لاہور پولیس نے اپنی گرفت میں لے لیے۔ قوم کے مسیحا ڈاکٹر جو موجودہ وقت میں پیسے کی ہوس میں درندگی اختیار کر چکے ہیں، نوجوانوں کو چند لاکھ روپے دے کر ان کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں، جبکہ زندگی کو تحفظ دینے والے ڈپارٹمنٹ مکمل طور پر پیسے کی ہوس کی خاطر ہر طریقے سے انسانی زندگیوں سے کھیلنے میں مصروف ہے۔ انسانی زندگیوں سے کھیلنے کا یہ پہلا واقعہ نہیں، جڑواں شہروں میں متعدد بار اس طرح کے واقعات
वाक़यात रिपोर्ट हुए, मगर हमारा कानूनी निज़ाम और खासकर अदालती निज़ाम लूला लंगड़ा होने के बायस ये दरिंदे फख्र से अपना जुर्म कबूल करते हैं, जेल जाते हैं, फिर वापस आकर किसी दूसरे शहर में दोबारा दरिंदगी शुरू कर देते हैं। इन जालमों की दरिंदगी का शिकार सिर्फ मजबूर, बेबस और लाचार गरीब लोग हैं। हुक्मरान और कानून नाफिज करने वाले इदारे और शहर के जिम्मेदार लोग अपनी अय्याशियों में मसरूफ हैं और अपने ही इंसानों को पैसे की हवस की खातिर काट काट कर बेच रहा है। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी पुलिस ऑफिसर सैयद शहजाद नदीम बुखारी का पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर्स में खुली कचहरी का इनेकाद। शहरियों की शिकायत सुनकर मुतल्लिका अफसरान को अहकामात जारी किए और मार्क करदा दरख्वास्तों पर दिए गए टाइम फ्रेम में कानूनी कार्रवाई करके रिपोर्ट करने की हिदायत। रेनाला खुर्द से आपको बताते चले, रेनाला खुर्द से पंजाब असम्बली तहलील होते ही पीटीआई के साबिक सूबाई वजीर NA 135 के उम्मीदवार शमशाम बुखारी के खिलाफ सोशल मीडिया पर कैंपेन जारी हो गई। पार्टी के नजरियाती वर्कर का ये कहना है, पीर शमशाम बुखारी की 4 साल नाकस पॉलिसियों ने पार्टी को कमजोर किया, वर्कर्स का कत्ल आम किया गया, अपने इन्वेस्टर को नवाजा। इसके साथ साथ दूसरी पार्टी के लोगों को वर्कर्स के मुकाबले में ज्यादा तरजीह दी जाने लगी और टैग इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा पार्टी वर्करों पीर शमशाम बुखारी को दोबारा टिकट दिए जाने पर भी सोशल मीडिया पर कैंपेन जारी है। वर्कर का ये कहना है, जब तक खान साहब इसका नोटिस नहीं लेते ये कैंपेन जारी रहेगी। रेनाला खुद से आपको बताते चले, पाकिस्तान में होने वाली 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी करने वाले सर्कल सुपरवाइजर और शुमार कुनिंदगान ने मॉक एक्सरसाइज में शिरकत की। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद अफजल की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में होने वाली 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी के सिलसिला में ILM कॉलेज रेनाला खुर्द में सर्कल सुपरवाइजर और शुमार कुनिंदगान ने मॉक एक्सरसाइज में शिरकत की, जिसमें महकमा शुमारियात के ऑफिसर विल्सन परवेज, मास्टर ट्रेनर नियाज अहमद SSS, मियां जुल्फकार अली SSS और नादरा की तरफ से शेख वासफ अमीन की जानिब से मॉक एक्सरसाइज करवाई गई, जिसमें तमाम नुमाइंदगान को यह हदायत जारी की गई कि किस तरह फील्ड में जाकर आवाम को गाइड करना है। इसके अलावा नादा दफ्तर के एहलकार शेख वासफ अमीन ने डिजिटल टैब को किस तरह ऑपरेट करना है इस मतलब भी तफसीलन आगाह किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।